کا. عجیب لوگ تھے, عجیب لوگ تھے, عجیب لوگ تھے وہ, تتلیاں بناتے تھے, نفاست. عجیب لوگ تھے وہ, تتلیاں بناتے تھے, تتلیاں بناتے تھے, سمندروں کے لیے مچھلیاں بناتے تھے. عجیب لوگ تھے وہ, کوئی نہیں بناتا تتلیاں, نہ کوئی مچھلیاں بناتا ہے, لیکن شاعر بنواتا ہے. عجیب لوگ تھے وہ, تتلیاں بناتے تھے, سمندروں کے لیے مچھلیاں بناتے تھے. میرے قبیلے میں تعلیم کا رواج نہ تھا, میرے قبیلے میں تعلیم کا رواج نہ تھا, میرے بزرگ مگر تختیاں بناتے تھے. میرے قبیلے میں تعلیم کا رواج نہ تھا, میرے بزرگ مگر تختیاں بناتے تھے. میرے قبیلے میں تعلیم کا رواج نہ تھا, میرے بزرگ مگر تختیاں بناتے تھے. ہمارے شہر میں دو چار ہندو درزی تھے, ہمارے شہر میں دو چار ہندو درزی تھے, ہمارے شہر میں دو چار ہندو درزی تھے, نمازیوں کے لیے ٹوپیاں بناتے. ارے بھائی, قومی یکجہتی کے لیے اس سے بڑا شعر بھائی مقرر. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. میرے قبیلے میں تعلیم کا رواج نہ تھا, میرے بزرگ مگر تختیاں بناتے تھے, ہمارے شہر میں دو چار ہندو درزی تھے, نمازیوں کے لیے ٹوپیاں بناتے تھے. اور شعر سنیے گا, وہی بناتے تھے لوہے کو توڑ کر تالا, وہی بناتے تھے لوہے کو توڑ کر تالا, پھر اس کے بعد وہی چابیاں بنا. ارے ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی, شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. محلے دار بھی ہیں اور اسکول فرینڈ بھی ہیں اور آج تک سفر اکٹھا کیا, مگر بھاگ بھاگ ہو گیا پاپا, اور آج میں پوری بوتل پینی دیکھ رہی. کمل سیٹھی جی, بوتل کا انتظام ہے نا؟ ارے واہ, اس نے میرا 1.5 لاکھ دینا ہے, آج 10 سال ہو گئے, اس لیے یہی جفے مار مار کے ٹائم گزار رہا. لو یو بابا. وہی بناتے تھے لوہے کو توڑ کر تالا, پھر اس کے بعد وہی چابیاں بناتے تھے. فضول وقت میں وہ سارے شیشہ گر مل کر, فضول وقت میں وہ سارے شیشہ گر مل کر, فضول وقت میں وہ سارے شیشہ گر مل کر, سہاگنوں کے لیے چوڑیاں بنا رہے. فضول وقت لفظ پہ غور کیجیے گا, فضول وقت میں وہ سارے شیشہ گر مل کر, سہاگنوں کے لیے چوڑیاں بناتے تھے. عجیب لوگ تھے وہ, تتلیاں بناتے تھے. بہت بہت